अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हाँ, सूरह तहरीम स्टार्टिंग की जो आयतों में हमने पिछली बार कंक्लूजन किया था उसमें सूरह तहरीम के ताल्लुक से ये बात आई थी कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परिवार के इस्लाह की ये ताल्लुक से अल्लाह ताला ने सूरह तहरीम नाजिल की है। तहरीम जो नाम रखा गया था आयत नंबर 1 में कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ऊपर कोई चीज़ एक चीज़ हराम कर ली थी, उसकी मुनासिबत से इसका नाम तहरीम रखा गया था। तो वो चीज़ क्या थी कि आयत नंबर 1 में हमने देखा था कि हराम और हलाल का इख्तियार सिर्फ़ अल्लाह ताला को है। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों की वजह से अपने ऊपर एक चीज़ हराम कर ली थी। यानी वो कह दिया था कि मैं इसका अब नहीं खाऊँगा। तो वो चीज़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ऊपर हराम कर ली थी, तो इसलिए अल्लाह ताला ने आयत नंबर 1 में ही उस चीज़ की इस्लाह कर दी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों को की तंबीह कर। और उसके बाद फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चीज़ अपने ऊपर तहरीम की थी, यानी वो हराम कर ली थी, तो उससे निकलने का रास्ता भी अल्लाह ताला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आयत नंबर 2 में बता दिया था। अब जो जिस बात की इस्लाह की जा रही है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परिवार से रिलेटेड जो उनकी ज़िंदगी चल रही थी उससे रिलेटेड वो एक बात है। वैसे तो बड़ी एक मामूली-सी बात है कि एक शौहर-बीवी के दरमियान जो बातें होती हैं उसको कोई अगर बाहर कर दे तो देखने में मतलब की बज़ाहिर तो एक बड़ी मामूली सी बात लगती है, लेकिन अगर बात हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर की, तो ये बात मामूली नहीं रहती। इसको इस्लाह के बगैर नहीं छोड़ा जा सकता था। इसलिए अल्लाह ताला ने जो फिर आगे इस्लाह की है, एक परिवार की अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की, और इससे हमें भी सीख लेनी है, हमें परिवारों में भी इस चीज़ों को अप्लाई करना है। तो ये जो बात है और ये मामला भी काबिल तवज्जो है। अल्लाह ताला ने कहा कि नबी ने एक बात अपनी बीवी से एक राज़ में कही थी, यानी जो नॉर्मल मियाँ-बीवी डिस्कशन करते हैं, तो उनकी बातें राज़ ही होती हैं जब तक वो बाहर किसी को ना बताएँ। तो एक बात एक बीवी से कही थी, लेकिन जब उस बीवी ने किसी और पर वो राज़ ज़ाहिर कर दिया, ये राज़ किस पर ज़ाहिर किया था? वो भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बीवी थी। उनको वही बात बता दी जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बात बताई थी। तो और अल्लाह ने नबी को इस राज़ खुलने की खबर दे दी, यानी अल्लाह ताला ने बता दिया है कि आपकी जो ये राज़ की बात थी, ये एक बीवी से ट्रांसफ़र होकर दूसरी बीवी तक चली गई है। तो नबी ने उस पर किसी हद तक उस बीवी को खबरदार किया, यानी समझाया भी, और किसी हद तक उससे दरगुज़र किया, यानी उनको माफ़ी और दरगुज़र से काम लिया। फिर जब नबी ने उस राज़ खुलने की ये बात बताई, तो उसने पूछा, आपको इसकी इसकी जो खबर है वो किसने दी है? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे उसने खबर दी है जो सब कुछ जानता है और खूब बाखबर है। अब ये जो बात है असल में यहाँ इख्तिलाफ भी है, मुख्तलिफ रिवायतें भी मिलती हैं कि वो राज़ की बात थी क्या? उस राज़ की बात के पीछे भी मतलब कि कुछ स्कॉलर्स ऐसे हैं उसी राज़ की बात के पीछे पड़ गए हैं, जिस बात पे अल्लाह ताला ने तंबीह की है, कि वो राज़ खुलने पर ही अल्लाह ताला इस आयत में तंबीह कर रहे हैं। और कुछ स्कॉलर्स ऐसे हैं उसी राज़ के पीछे पड़ गए, वो राज़ था क्या? वो राज़ था क्या? तो किसी ने शहद वाले वाक़ये का बताया, ऑथेंटिक नहीं है कि वो राज़ वाला वाक़या वही था। शहद वाला वाक़या तहरीम वाले वाक़ये से रिलेटेड है, हराम करने के अमल से रिलेटेड है, लेकिन इस आयत से रिलेटेड नहीं है। इस आयत में कौन-सा वाक़या है, कोई ऑथेंटिक नहीं है कि वो राज़ की बात था मतलब थी क्या? ना अल्लाह ताला ने ज़ाहिर की है, ना ही हमें कोई ऑथेंटिक चीज़ मिलती है, ऑथेंटिक सनद मिलती है जिससे ये बात साबित हो कि वो राज़ की बात थी क्या? तो अब असल आयत में समझने की बात ये है कि जिस बात को अल्लाह ताला ने तंबीह की है उम्मत पर कि वो राज़ एक बीवी ने दूसरी बीवी को ज़ाहिर कर दिया, इसी बात पे तो तंबीह हो रही है। और अल्लाह ताला ने वो राज़ भी ज़ाहिर नहीं किया। असल चीज़ थी इस्लाह, कि इस्लाह हो जाए उनकी। वो राज़ ज़ाहिर नहीं करना था, इस्लाह हो जाए। इसलिए इसलिए इस उम्मत को भी नहीं चाहिए कि वो राज़ की बातों में पड़े, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो घर के मामलात थे और जिस चीज़ को अल्लाह ताला ने राज़ कहा है और उसी चीज़ पे तंबीह हो रही है। तो हमारा ये मानना है कि हमें उस इख्तिलाफ़ में पड़ने की ज़रूरत नहीं है कि वो राज़ की बात क्या थी और राज़ की बात क्या नहीं थी, क्योंकि इसी पर तो तंबीह की जा रही है और हम इसी की टोह में हम लग जाएँ। तो इसलिए हमें उस राज़ की बात में उसकी खोज लगाना हमारे लिए मुनासिब नहीं है बिल्कुल भी। बस ये है इस आयत से जो पैगाम हमें लेना है कि जो इस्लाह इसमें अल्लाह ताला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों की है, उस पर हमें फ़ोकस करना है। असल बात जो है ये आयत जो नाज़िल की है अल्लाह ताला ने वो इस चीज़ की अहमियत बताने के लिए वो नाज़िल की है कि राज़ की जो बात है ना,
वो कितनी अहम होती हैं, वो कितनी अहम होती हैं। और अल्लाह ताला ने उसको ज़ाहिर भी नहीं किया कि वो थी क्या। आपको नहीं ट्रांसफ़र करनी है किसी को भी। कोई राज़ है, आपके घर का है, आपको नहीं बताना है। अगर ये सिर्फ़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक महज़ कि पर्सनल मामला होता, या जैसे शौहर और बीवी के दरमियान सिर्फ़ एक निजी मामला होता है कि कोई बात होती है। बीवी अपने फैमिली में कह देती है फ़ोन करके, या शौहर अपनी अम्मी को जाकर बता देता है। तो ये अगर इस लेवल का मामला होता तो कुरान में वही की ज़रूरत क्यों थी? ये मामला कुछ और था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से रिलेटेड। तो इसलिए अल्लाह ताला ने उसको अपनी किताब में दर्ज कर दिया कि इस मामले को इस्लाह के बगैर नहीं छोड़ा जाएगा। ये कोई मामूली बात नहीं है। ये बज़ाहिर तो आपको मामूली लग रही है, लेकिन कोई मामूली बात नहीं है। आप ये देखें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अल्लाह के नबी भी हैं, रसूल भी हैं, साथ-साथ एक इस्लाम की तहरीक के लीडर भी हैं, एक सियासतदान भी हैं। उनके घर में बहुत से ऐसे मामले डिस्कस होते हैं कि जिससे अगर वो राज़ की बातें उनके घर में डिस्कस होती हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में, कि अगर वो राज़ मतलब फ़ाश हो जाएँ, वो बाहर आ जाएँ, तो इस्लामिक तहरीक को, इस्लामिक मूवमेंट को बड़ा झटका लग सकता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, तैयारी चल रही है जंग तबूक की, और पहले से ही वो काफ़िरों तक वो राज़ की बात पहुँच गई, तो क्या होगा? मुसलमानों को वो जंग उल्टी पड़ जाएगी। ऐसे ही फ़तेह मक्का के मौके पर हुआ, एक सहाबी थे, बदरी सहाबी थे, उनसे वो गलती हुई थी। उन्होंने उनके मक्का में उनके घरवाले थे, तो उन्होंने कहा कि उन्होंने एक एक कासिद को भेज दिया था कि आप मक्का में जाएँ और ये खबर दे दें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का को फ़तह करने के लिए आ रहे हैं। वैसे उनका जो कासिद था, उनको एक लेडीज़ थी, उनको रोक लिया गया रास्ते में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के ज़रिए अल्लाह ताला ने बता दिया था और ले आए, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कोई सज़ा नहीं दी थी, क्योंकि वो बदरी सहाबी थे। बदर में ईमान वालों के साथ थे। बदरी सहाबी सब के सब जन्नती हैं। तो ये देखें कितना बड़ा कोलेटरल डैमेज भी हो सकता था वहाँ पर। मुसलमानों की तहरीक पूरी तरह कि खत्म हो जाती कि मुशरिकीन मक्का पहले से ही अगर तैयारी कर लेते, वो राज़ उन तक पहुँच जाता। ऐसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर कोई मामूली घर नहीं था, एक रसूल का वो घर था, एक हेड ऑफ द स्टेट का वो घर था, एक सियासतदान का वो घर था, एक सिपहसालार का वो घर था। तो उस घर में बहुत सी कि नाज़ुक बातें डिस्कस होती हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने इस चीज़ को इस्लाह के बगैर नहीं छोड़ा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में कोई बात हो, ये राज़ की बात हो और वो बाहर ट्रांसफ़र हो रही है, तो ये बड़ी गैर अख़लाक़ी हरकत है। इसलिए अल्लाह ताला ने इस चीज़ को इस्लाह के बगैर नहीं छोड़ा है कि अभी आप सिर्फ़ अभी उन्होंने दुश्मन को नहीं बताया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी ही बीवी को ही तो बताया था, वो राज़ था, अल्लाहु अलम, अल्लाह बेहतर जानता है वो राज़ क्या था। लेकिन बताया था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बीवी को, किसी दुश्मन को नहीं बताया था। लेकिन अल्लाह ताला ने इसी पर तंबीह कर दी, इसी पर इस्लाह कर दी, नहीं, ऐसा नहीं करना है। बहुत से नाज़ुक मामलात होते हैं, इसलिए मुस्लिम औरतों की भी यहाँ पे ख़ास ये ज़िम्मेदारी होनी चाहिए। इस आयत से हमारे लिए भी ये पैगाम होने चाहिए कि जैसे जो मुस्लिम जो लीडर हैं, जो मुस्लिम एक ओहदे पर हैं, या कि जो एक एक ज़िम्मेदार पद पे हैं, वो किसी तहरीक के अमीर हैं, वो किसी तहरीक के वो कारकुन हैं, या उसके अहम ओहदे पर हैं, तो उनके घर में भी बड़े नाज़ुक मामलात डिस्कस हो सकते हैं तहरीकी। तो उनकी बीवियों की ये ज़िम्मेदारी होनी चाहिए कि जो वो राज़ है ना, वो बाहर ना जाएँ, घर की बातें बाहर ना जाएँ। क्योंकि अगर वो राज़ बाहर लीक हो चुका, तो फिर क्या होगा? मुसलमानों को नुकसान होगा, मुसलमानों की जमात को नुकसान होगा। इसलिए इस बात को इस्लाह के बगैर अल्लाह ताला ने नहीं छोड़ा है। तमाम जो क़यामत तक लोग आएँगे, हर उम्मत के लिए यहाँ पर एक नसीहत है, हर बीवी के लिए नसीहत है कि शौहर की कोई बात आपको आगे नहीं पहुँचानी है, जो बात राज़ की है, वो राज़ ही रखनी है। इस्लाम से रिलेटेड जितने भी राज़ हैं, इसलिए ये आयत मुस्लिम औरतों की असल एड्रेस करती है कि आपको क्या करना है कि राज़ की बातों को अपने तक ही रखनी है। ठीक है, इसमें नॉर्मल बातें भी हो सकती हैं, लेकिन मैं आपको एक तहरीकी लेवल से आपको समझा रहा हूँ कि तहरीकी अगर घर है, तो उनके घर में बड़े नाज़ुक मामला डिस्कस हो सकते हैं। अभी रिसेंट का मैं आपको एक वाक़या बताऊँ। अमेरिका का एक एक मिनिस्टर था, उसने एक
حملہ وہ کرنے والے تھے، وہ مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں آ رہا، لیکن ابھی فی الحال کی بات ہے، وہ کچھ ہی مہینے ہوئے ہیں، اس نے اپنی بیوی سے وہ ڈسکس کر لیا، حملے سے پہلے اس کی بیوی نے وہ راز مطلب فاش کر دیا. یہ دیکھیں کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی بات ہے. اور جو ڈونالڈ ٹرمپ تھا اس نے اس کو وہاں سے اس بیس پہ اس کو ہٹایا تھا. یہ کیسے کر دیا آپ نے؟ تو یہ بڑی اہمیت کی بات یہ رہتی ہے. بڑے نازک معاملات جو مین عہدوں پر لوگ بیٹھے ہوتے ہیں ان کے گھر میں ڈسکس مطلب ہو سکتے ہیں، تو ان معاملات کو باہر وہ نہ جائیں. یہاں صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیوی نے دوسری بیوی سے کہا تھا، کسی باہر والے سے نہیں کہا تھا. اس پر بھی ٹوک دیا گیا نہیں کرنا ہے، ایسا بھی عادت بن جائے گی آپ کی، ایسا بھی نہیں کرنا. اس لیے یہ ذمہ داری کے جو عہدے ہیں یہ بڑے بڑے نازک ہوتے ہیں، بڑے نازک معاملات ہوتے ہیں، بڑی نازک ان میں باتیں ہوتی ہیں. ان باتوں کو امانت رکھا جائے، ان باتوں کو اپنے تک محدود رکھا جائے. یہ ہے اصل اس آیت کا مقصد. یہ قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کی اصلاح کرنا چاہتا پرسنل میں کر دیتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پرسنل میں مطلب وہی بھیج دیتا کہ یہ اور آلریڈی بھیج دی تھی، آیت میں ہے کہ وہ راز کی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دی تھی. لیکن پھر بھی وہ میٹر سلجھنے کے بعد بھی یہاں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کوٹ کی ہے. کیوں کی ہے؟ ان کے لیے نہیں کی ہے، ان کا معاملہ تو ختم ہو گیا تھا وہیں پر. یہ بات کی ہے ہمارے لیے کہ آنے والے جو کہ مسلم امت کے جو لیڈر آئیں گے، ٹھیک ہے، ان کے گھر کی جو عورتیں ہوں گی ان کو اپنے معاملات کیسے لے کر چلنا ہے. جن چیزوں پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو تنبیہ کر دی گئی ہے، اور جو مسلم جو لیڈر بعد میں آئیں گے ان کی بیویوں کی کیا حیثیت ہے، انہیں کیسے اپنے معاملات لے کر چلنے ہیں. تو اس کمزوری یہ ایک بڑا خطرہ نہ بن جائے. ایمان والی جو عورتیں ہیں ان کے اندر اگر یہ کمزوری پائی جاتی ہے تو اس کی ابھی اصلاح کر لیں، آگے چل کر یہ بڑا خطرہ نہ بن پائے. تو یہ بات اس آیت میں ہمیں بہترین طریقے سے اللہ تعالیٰ نے بتائی ہے. یہ آیت اصل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو ایڈریس کرتی ہیں، لیکن ان کے ذریعے یہ ہماری اصلاح کی یہ آیت باعث بنی ہے. جو مسلم عورتیں ہیں، جو خواتین ہیں، ان کی جو قیامت تک آئیں گی ان کی ذمہ داریاں ہیں کہ کوئی بھی بات آپ کو باہر فاش نہیں کرنی ہے. آج کل یہ دیکھا جاتا ہے کہ سب سے زیادہ جو پیٹ میں درد ہوتا ہے وہ عورتوں کے ہی ہوتا ہے. ایک انسان نے وہ کچھ کہا تھا کہ میرا پیٹ عورتوں کے جیسا ہے، یعنی میرے پیٹ میں بات چکتی نہیں ہے. تو یہ بھی بات ہے کہ اگر ایک لیڈیز کو آپ نے کوئی بات بتا دی، مجال ہے کہ وہ اس بات کو آگے سرکولیٹ نہ کرے. اور ہمارے معاشرے میں ایسا ہو چکا ہے، یہ تو راز کی بات ہے. اور اس آیت میں تو یہ آیت تو جنرل ہے، اس میں چھوٹی سی چھوٹی بات اور بڑی سے بڑی بات، ایک تحریک کی باتیں بھی آئیں گی اور جو نجی زندگی کی باتیں وہ بھی آئیں گی. ہم دیکھتے ہیں کہ لیڈیز کے ہاتھ میں فون ہے، جیسے ہی وہ سسرال آتی ہیں، سسرال میں کیا چل رہا ہے، ساس سے کیا بات ہو رہی ہے، شوہر کیا کر رہے ہیں، جٹھانی کیا کر رہی ہیں، دیورانی کیا کر رہی ہیں، ان کی جو نندے ہیں وہ کیا کر رہی ہیں. ایک ایک اپڈیٹ ڈیٹیل سے، اتنی ڈیٹیل سے کہ اس پہ پوری تھیوری ایک کتاب لکھی جا سکتی ہے. اتنی ڈیٹیل سے وہ اپنے گھر ٹرانسفر کرتی ہے. پھر وہاں سے پروسیس ہوتا ہے، اس کی ماں اس کے دماغ میں ڈالتی ہے اچھا اب اس کو ایسے ٹیکل کرو. وہ پھر آتا ہے وہ پروسیس، پھر وہ یہاں اپلائی ہوتا ہے. پھر یہاں سے جو بات ہے، اور یہ ایسا مطلب یہ بھی تو کیا کر رہے ہو آپ، اپنے شوہر کی پرسنل مطلب زندگی ہے، آپ اس کو اپنے اپنے میکے میں ڈسکس کر رہے ہو. یہ راز کی باتیں نہیں ہیں. آپ اپنی ساس کی باتیں اپنے وہاں ڈسکس کر رہے ہو. جو نندے ہوتی ہیں وہ بھابھیوں کی باتیں اپنے شوہر سے ڈسکس کر رہی ہیں. آپ کو یہ حق کس نے دیا؟ جو ساس ہوتی ہے وہ بہووں کی باتیں پڑوسیوں سے ڈسکس کر رہی ہے. ہائے اللہ، ہمیں ہی ملنی تھی ایسی بہو. نہ صبح کو چائے کا پتہ، نہ شام کو کھانے کا پتہ. ہائے اللہ، ایسی ہماری پھوٹی قسمت. پتہ نہیں کیا کیا ہمارے معاشرے میں مطلب یہ چلتا ہے. تو یہ بھی راز کی باتیں ہیں نا. آپ کی بہو ہے، آپ اپنے اپنے بیٹے سے کہیں. آپ کی بہو پر آپ کی خدمت فرض نہیں ہے، اخلاقاً اسے کرنی چاہیے، فرض نہیں ہے. آپ اپنے بیٹے سے کہیں. آپ چار پڑوس میں کیوں ذکر کر رہے ہیں ان کا؟ تو یہ دیکھیں، یہ باتیں اسی آیت سے نکلتی ہیں. بہت سی ایسی چھوٹی بہنیں ہوتی ہیں کہ اپنے جو مطلب کہ جو گھر کی باتیں ہوتی ہیں، چھوٹے چھوٹے معاملات ہوتے ہیں گھر کے، اس کو ڈسکس کرتے ہیں سب سے پبلکلی، اس کو ڈسکس کرتے ہیں، دوسروں کو بتاتے ہیں. ان چیزوں کی اصلاح کب ہو ہماری مسلم عورتوں کی؟ ان چیزوں کی اصلاح کب ہو؟ تو ان چیزوں کی اصلاح بڑی ضروری ہے. یہ ہے اصل آیت. یہ آیت اصل میں اس چیز کو ایڈریس کر رہی ہے کہ راز کی باتیں نہیں بتانی ہے. اور یہ جو چگل خوریاں
اور یہ جو غیبت ہے، یہ جو ادھر کی بات ادھر بتا دینا ایک دم، اور ادھر کی بات پکڑ کر ادھر بتا دینا، اور دونوں میں آپس میں دل برائیاں کرا دینا، یہ بھی تو غلط کہ معاشرے میں چل رہا ہے ہمارے، یہی چل رہا ہے سب کچھ. کیا یہ میں جتنے اگزامپل دے رہا ہوں کیا ایگزیکٹلی ایسا نہیں ہوتا؟ کیا ایک بہو جو ہے وہ اپنے میکے میں ساری اپڈیٹ نہیں دیتی اپنی شوہر کی اور اس کی پوری سسرال کی؟ کیا ایک ساس اپنے اپنے پڑوس میں اپنے رشتے داروں کی مطلب کہ بہو کی برائیاں نہیں کرتی؟ جو بہو کے راز ہوتے ہیں، بھائی راز رکھ لو، آپ کی بہو ہے. نہیں دیتی. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے، یہ مسلم عورتوں کی ذمہ داریاں ہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے. ہم اپنی بہو کا جو اگر ذکر کر رہے ہیں تو کہاں کر رہے ہیں؟ آپ کی بہو ہے، آپ کا فیملی میٹر ہے، آپ کیوں کر رہے ہو کسی سے ڈسکس؟ آپ اپنے بیٹے سے کہیں اس کے اندر جو پرابلم ہے، آپ اپنے بیٹے سے کہیں اس کے لیے. تو یہ سب مطلب کہ چل رہا ہے ہمارے معاشرے میں. تو مسلم عورتوں کی اس جو کمی ہے اس کی یہاں پر اصلاح کی گئی ہے. یہاں پر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک جو بیوی تھی نا، اس نے دوسری بیوی سے ذکر کیا تھا، یعنی گھر کی بات گھر میں ہی تھی، پھر بھی ٹوک دیا گیا. گھر کی بات گھر میں ہی تھی پھر بھی ٹوک دیا گیا. کیا یہاں نہیں ہوتا ہے کہ ایک دم سے مطلب فون نکالتے ہیں اور وہ ترنت سے مل جاتا ہے؟ کہ گھر میں ایک بات ہوئی ہے، پورے خاندان میں پتہ لگنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ مشکل سے 5 منٹ پورے خاندان میں پہنچتی ہے وہ بات. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ باتیں بھی امانت ہیں. باتیں امانت ہیں، جو باتیں آپ کو بتائی جاتی ہیں اور اس سے دوسرا انسان چوکنا ہو رہا ہو کہ یہ بات اس کو نہ پتہ چل جائے، تو یہ بات امانت ہے. ان امانتوں کا ہم خیال نہیں رکھتے. ہمیں ایک نیوز ملی، ہم نے سٹ جیسی اس کو، جس کے اوپر نیوز تھی اس کو مطلب شیئر کر دی. تو یہ کیا ہے؟ چاہے اس نیوز کی وجہ سے کتنا ہی مطلب کی جو فساد ہو جائے. تو یہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ مسلم عورتوں کی ذمہ داریاں ہیں کہ وہ یہ غیر اخلاقن حرکتیں نہ کریں جو یہ مشرک عورتیں کرتی ہیں، جو منافق عورتیں کرتی ہیں، جو کافر عورتیں کرتی ہیں. ان کی طرح پیٹ کی کچی نہ بنے، پیٹ کی بڑی مضبوط بنے. اپنے شوہر کی عزت کا احترام کریں، اپنے شوہر کی باتیں لیک نہ کریں، باہر نہ کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ اس شخص پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے جو تنہائی میں اپنی بیوی کے پاس گیا اور صبح کو اس کا راز مطلب فاش کر دیا، باہر بات بتا دی. اور اس بیوی پہ لعنت ہے جو اپنے شوہر کی پرائیویٹ بات باہر بتائے. کیا ہمارے معاشرے میں یہ نہیں چل رہا؟ آپ کسی کا نکاح کرا دیجئے، اگلے دن جو لڑکے کو اس کا جو دولہے کو ہوتا ہے وہ اس کے یار دوست جو سائٹ کو لے کر مطلب کہ وہ جاتے ہیں اور اس سے وہ کیسے کیسے کوشچن کرتے ہیں، اور وہ بھی حرامی بڑے مزے سے بتا رہا ہوتا ہے انہیں. اور وہ جو لڑکیاں اس کی سہیلیاں اس کو اگلے دن پکڑتی ہیں اور وہ جو ڈیٹیل سے اس سے مطلب کہ وہ طلب کرتی ہیں، وہ سب بتاتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہے. لعنت ہے آپ کو اگر آپ بتا رہے ہو. ایمان والوں کا اخلاق ایسا نہیں ہوتا ہے جو تنہائی میں اپنی بیوی کے پاس گیا اور بیوی کی باتیں اس نے باہر شیئر کی. کہ ہمارے معاشرے میں نہیں چل رہا ہے، اس کو ٹرینڈ سمجھا جا رہا ہے. یہاں تک کہ بڑا چڑھا کر بتایا جا رہا ہے، بڑا چڑھا کر بتایا جا رہا ہے. تو یہ بھی راز کی باتیں ہیں، ان چیزوں کا ہمیں خیال رکھنا ہے. اور دوسری بات جو اس آیت سے ہمیں ایک سیکھنے کو ملی ہے، وہ بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر صرف وحی جلی نہیں آتی تھی. یعنی ایک ہوتی ہے وحی جلی یعنی کھلی ہوئی وحی، وہ ہے قرآن. ایک ہے وحی خفی یعنی چھپی ہوئی وحی، اس کا قرآن میں اس کا ذکر نہیں ہے. وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے ذریعے ہمیں وہ علم پہنچایا ہے، حدیث کا ذخیرہ. تو اس آیت سے وہ چیز بھی ثابت ہوتی ہے. وحی جلی یعنی یہ قرآن. تو یہاں پر جو بات اللہ تعالیٰ نے کہی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ نبی نے ایک بات اپنی ایک بیوی سے راز میں کہی تھی، پھر جب اس بیوی نے کسی اور پر وہ راز ظاہر کر دیا اور اللہ نے نبی کو اس راز کے کھلنے کی خبر دے دی. پورا قرآن کھول لیجئے، ایک ایک آیت تلاش کر لیجئے، وہ بات کہاں ہے جو نبی نے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو بتائی اس راز کے کھلنے کی. پورے قرآن میں آپ ڈھونڈ لیجئے. اس سے کیا بات ثابت ہوئی؟ اس سے یہ بات ثابت ہوئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی آتی تھی، قرآن کے علاوہ بھی وحی آتی تھی. جبریل علیہ السلام آتے تھے. ایمان کی حدیث جبریل علیہ السلام نے آ کر بتائی ہے کہ ایمان کے کتنے ارکان ہیں، اسلام کے کتنے ارکان ہیں. انسانی شکل میں آئے تھے، وہ بتا کر گئے ہیں.
تو وہی آتی تھی قرآن کے علاوہ بھی. تو جو لوگ منکرین حدیث ہیں، جو حدیثوں کا انکار کرتے ہیں، جو یہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے صرف قرآن آیا ہے، وہ جھوٹے ہیں. قرآن خود یہ کہتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ دوسری بھی وحی آتی تھی. وہ کون سی وحی ہے؟ وہ وحی خفی ہے، اس کا قرآن میں ذکر نہیں ہے، وہ حدیث کے ذریعے ہمیں ملتی ہے. تو یہ آیت منکرین جو حدیث ہے نا، ان کے اوپر بھی گہری چوٹ لگاتی ہے. ان کا جو عقائد ہے، ان کا جو نظریہ ہے کہ حدیث، ہاں حدیث نہیں ہے، حدیث کے بنا قرآن ہے، حدیث ایکسپلینیشن کے لیے ضروری نہیں ہے. تو ان کے اوپر یہ آیت ان کے آرگیومنٹ کی دھجیاں اکھیڑ کے رکھ دیتی ہے. آپ کے پاس چیلنج ہے منکرین حدیث کے پاس کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے وہ راز کھلنے کی بات، وہ خبر دی ہے جو اس آیت میں کہا ہے. قرآن کو تو آپ مانتے ہیں، وہ بتائیے قرآن کی وہ خبر ہے کہاں پر؟ آپ قرآن کھول لیجئے پورا، آپ کو کہیں خبر وہ نہیں ملے گی. تو یہ بات ہمیں اس آیت سے سیکھنے کو ملی ہے کہ ہمیں جو راز کی باتیں ہیں وہ راز ہی رکھنی ہے. مسلم جو عورتیں ہیں وہ کوئی معمولی عورتیں نہیں ہیں. جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہیں، وہ کوئی معمولی ان کی بیویاں نہیں تھی، وہ ایک رسول کی بیویاں ہیں. تو ان سے اگر ایسی بات ہو تو اس کو اصلاح کے بغیر اللہ تعالیٰ نہیں چھوڑ سکتے تھے. اصلاح پرسنل میں بھی کی جا سکتی تھی. اصلاح تو کرتے لیکن پرسنل میں کر دیتے، وہی خفی کے ذریعے کر دیتے، وہی جلی قرآن میں نازل کر کے کیوں کی؟ تاکہ ہمارے لیے ہدایت ہو کہ نبی کی بیویوں کو بھی نہیں چھوڑا گیا ہے ان مسئلوں پر. آپ کس کھیت کی مولی ہیں؟ آپ یہ جو بات جو کہ مسلم تحریک کی باتیں ہیں، مسلم جو گھر کی باتیں ہیں، وہ جو مطلب کہ باہر آپ کریں گے تو آپ کا کیا ہوگا؟ یہ بات غیر اخلاقن حرکت ہے. عورتوں میں اگر یہ بات پائی جا رہی ہے تو آگے چل کر یہ بات بڑی لیول پہ پہنچ جاتی ہے. اور پھر کیا ہوگا؟ پہلے اسٹارٹنگ چھوٹی، مطلب چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہوتی ہے اور آگے چل کے بڑی بڑی چیزوں میں تبدیل ہو جاتی ہے. تو اس بات کو اللہ تعالیٰ نے یہیں روکا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اس میں آگے کہا ہے، اور اللہ نے نبی کو اس راز کھلنے کی خبر دے دی تو نبی نے اس پر کسی حد تک اس بیوی کو خبردار کیا اور کسی حد تک اس سے درگزر کیا. یعنی خبردار بھی کیا، سمجھایا بھی، ان کو درگزر بھی کیا، معاف بھی کیا. پھر جب نبی نے اسے راز کھلنے کی یہ بات بتائی تو اس نے پوچھا آپ کو کس نے خبر دی؟ آپ کو اس کی خبر کس نے دی ہے؟ یہ بات تو صرف اسے پتا تھی اور مجھے پتا ہے، یا آپ تک کیسے پہنچی ہے؟ یہ کس نے خبر دے دی آپ کو؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مجھے اس نے خبر دی ہے جو سب کچھ جانتا ہے اور خوب باخبر. سب کچھ کون جانتا ہے؟ ہر چیز کا علم کس کے پاس ہے؟ مجھے اللہ تعالیٰ نے خبر دی ہے، اس نے دی ہے مجھے خبر. یہ ہے. تو راز کی جو باتیں ہیں وہ مسلم خواتین کی ذمہ داری ہیں کہ وہ ان باتوں کو راز رکھنا ہی سیکھیں. کسی کی غیبت، کسی کی برائی، کسی کی چگلی اگر آپ کر رہے ہیں تو اپنا ہی نقصان کر رہے ہیں، اپنی ہی آخرت برباد کر رہے ہیں. آخرت کے ساتھ ساتھ آپ دنیا بھی بیکار کر رہے ہیں اپنی. اگر آپ اپنے شوہر کی باتیں یا شوہر کی جو کمزوریاں ہیں یا جو اس کی خوبیاں ہیں، کچھ بھی ہیں ایکس وائی زیڈ، یا اس کی جو راز کی باتیں ہیں، وہ اگر آپ کسی سے باہر ڈسکس کر رہے ہیں، کسی کو بتا رہے ہیں، بھلے ہی اپنی فیملی میں بتا رہے ہوں، بھلے ہی اپنے قریبی دوستوں کو بتا رہے ہو، تو یہ بھی تو آپ خیانت کر رہے ہو. آپ نے اگر اپنے شوہر کی غلط بات بتائی تو آپ نے اپنے شوہر کی کیا امیج سامنے والے کے سامنے بنا دی؟ کیا امیج بنا دی؟ سوچنے والی بات ہے. تو یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ہر راز کی بات کو راز رکھیں. اللہ تعالیٰ ان آیت پہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. اور پھر آیت نمبر 4 میں اللہ تعالیٰ نے کہا اگر تم دونوں اللہ سے توبہ کرتی ہو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے کیونکہ تمہارے دل سیدھی راہ سے ہٹ گئے ہیں. یہاں پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دو بیویاں ہیں ان کا ذکر چل رہا ہے. ٹھیک ہے. انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیوی کی بات دوسری بیوی کو بتا دی تھی، ان کا ذکر چل رہا ہے. تو یہاں پہ پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی پوری طرح اور زیادہ اصلاح کی ہے. یہ ایک بڑا لمبا اور طویل یہ واقعہ ہے اس آیت میں جو ہمیں ملتا ہے، اس آیت کے جو پس منظر میں ہے. اور اس واقعے کو ابھی ٹائم نہیں ہے تو انشاءاللہ اس کو ہم کل اس آیت کا باقی کا کنکلوژن رہے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ آیت نمبر 5 وہ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے. وہ کچھ مشکل نہیں کہ اگر نبی تم سب بیویوں کو طلاق دے دے تو اللہ ایسی بیویاں تمہارے بدلے میں دے دے جو تم سے بہتر ہو، سچی مسلمان، ایمان والیاں، فرما بردار، توبہ کرنے والیاں، عبادت کرنے والیاں اور روزے دار، چاہے وہ شادی شدہ ہو یا کنواریاں.
तो साथ-साथ इंशाअल्लाह कंक्लूज़न में आयत नंबर 5 को भी कर लिया जाएगा, क्योंकि ये पूरा कॉन्टेक्स्ट आयत नंबर 1 से लेके 5 तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के ऊपर ही है। तो इस आयत पे मुताला तो नहीं हुआ है, लेकिन यह आयत अ, उसी से कनेक्टेड है, तो इंशाअल्लाह इसको कंक्लूज़न में साथ ले लिया जाएगा। और यहाँ अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना जो पर्सनल उनकी ज़िंदगी है वो ऐसी उनकी बीवियों की वज़ह से हो चुकी थी कि बड़ी परेशानी में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहने लगे थे। इसलिए अल्लाह ताला ने उनको ये राइट दे दिया कि कि वो कुछ मुश्किल नहीं है कि नबी तुम सब बीवियों को तलाक दे दो। और ये राइट सूरह अहज़ाब में भी आयत नंबर 28 और 29 में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दे दिया था कि अगर तुम दुनिया चाहती हो तो जाओ, चली जाओ। मैं तुम्हें कुछ तलाक दे के अलग कर देता हूँ। अगर तुम अल्लाह, उसके रसूल और आखिरत की मतलब तलबगार हो, तो फिर तुम्हारे लिए बेहतर है। ये राइट भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक-एक बीवी को ये दे दिया था, जब वो परेशान हो गए थे, उनकी जत्थेबंदियों से। 2 गुट बढ़ गए थे उनकी बीवियों के दरमियान। एक गुट में 4 बीवियाँ थी, एक गुट में बाकी की बीवियाँ थी। ये गुट बढ़ गए थे। अभी शहद वाला वाक़या हुआ था, फिर ये राज़ वाला वाक़या हुआ था। उसके बाद और उनके जो गुट बने थे, इंशाल्लाह उस पर वो कल बात होगी। तो ये हमें सीखने को मिलता है कि जो ये घरेलू मामलात होते हैं, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो साथ भी ये मामलात थे। उन्होंने भी टैकल किए हैं, उन्होंने भी टैकल किए हैं। तो ऐसे ही जो मुस्लिम मर्द हैं, उनको भी अपने घरेलू मामलात कैसे टैकल करने हैं, जो मुस्लिम औरतें हैं, उनको भी अपने घरेलू मामलात कैसे लेकर चलने हैं, इन आयतों से हमारे लिए नसीहत है। हम इन आयतों से नसीहत लेंगे। तो इंशाल्लाह इन आयतों पे आगे की बात वो कल होगी। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा।